दरवेश मुफक्किर है जो इस चीज को महसूस कर रहे थे। आपने सोचा अगर यजीद की बैत कर ली जाएगी, जितना आप इज्जत करते हैं ना, हम इज्जत करते हैं इमाम हुसैन की, अगर बफर्ज मुहाल इमाम हुसैन यजीद की बैत कर लेते तो हमसे ज्यादा हाथ पैर वो चूमता, हमसे ज्यादा नजर नियाज वो पेश करता। लेकिन हुसैन उस गैरतमंद हस्ती का नाम है, उन्होंने उसकी नजर को भी जूती की नोक पे रखा, उसकी नियाजमंदी को भी जूती की नोक पे रखा। इमाम अली मकाम खुद की इज्जत नहीं चाहते थे उससे, इमाम अली मकाम दीन की आबरू बचाना चाहते थे। इमाम के दिलो दिमाग में ख्याल था कि अगर मैं करबला के रेगजारों पर बेदस्तपा मजलूम और मजबूर शहीद कर दिया जाऊं तो मुझे ये गवारा है, लेकिन अल्लाह के दीन को मैं बेदस्तपा नहीं छोड़ सकता, मजबूर नहीं छोड़ सकता, बेसहारा नहीं छोड़ सकता। इसलिए कि अल्लाह अकबर, अच्छी तरह याद रखना, इमाम हुसैन को अल्लाह ने गोया के पैदा ही इसलिए फरमाया था ताकि उनके नाना अपने सहाबा के साथ दीन को फैलाते। उनके नाना को इसलिए पैदा किया था कि उनके सहाबा के साथ उस शर्त से लेकर गैरत तक दीन को फैला दे। और हुसैन को इसलिए पैदा किया था कि उन्हें अपने साथियों को लेकर क़यामत तक के लिए अल्लाह के दीन को महफूज फरमा, अल्लाह के दीन की हिफाजत करे। और इमाम अली मकाम ने फिर यजीद के खिलाफ जो स्टैंड लिया है, अब तवज्जो करें, किसी चीज का स्टैंड लेकर उस पे डटना। कितने लोग समझाने आए, अब्दुल्ला इब्न अब्बास हाथ जोड़ते थे, मैं हाथ जोड़ने की बात कर रहा हूं, हिंदुस्तानी जो है वो गुफ्तगू के अंदर, मत जाओ कट जाओगे। उठा के देखो तारीख, इब्न अब्बास कौन थे? ये रिश्ते में इमाम हुसैन के दादा लगते, इमाम हुसैन के नहीं, रसूलुल्लाह के रिश्ते से दादा लगते थे और वालिद के रिश्ते से जो है वो चचा लगते। क्योंकि ये अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब के बेटे थे तो मौला अली के चचाजाद भाई थे, इस बुनियाद पे चचा लगते थे। और नाना के भी चचाजाद भाई थे, इस एतबार से दादा लगते थे। तो इतनी वो गहराई थी। हजरत इब्न अब्बास ने कहा, हुसैन अगर मुझे इसका इल्म हो जाए कि मैं तेरे बाल पकड़ के तुझे रोकूंगा तो तू रुक जाएगा, तो वल्लाह मैं आज तेरे बाल पकड़ के तुझे रोक लेता, मैं तुझे जाने नहीं देता, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि तुम अपनी औलाद के साथ कटोगे। रसूलुल्लाह ने घर के एक एक फर्द को करबला की ऐसी तफसील बता रखी थी कि फरमाते अहले बैत कि हमें हुजूर ने एक एक वाक्य ऐसे बताया था, इतना खुल के करबला हुजूर ने बयान किया था। कुछ लोगों को इस पे भी तकलीफ है, करबला इतनी तफसील से क्यों बयान होती? मैंने कहा रसूलुल्लाह ने इतनी तफसील से बयान किया करबला होने से पहले कि जब मौलाए कायनात, तवज्जो करें, मौलाए कायनात जब जंग सिफीन के मौके पर करबला से गुजरे तो आपने अपने साथियों का थोड़ा यहां रुको, ये हुसैन की कत्ल की जगह है, इसको करबला कहा जाता है। और फिर आपने उंगली के इशारे से या आसा के इशारे से फरमाया यहां उनके ऊंट बैठेंगे, यानी करबला के मैदान में ऊंट कहां बैठेंगे ये भी रसूलुल्लाह ने घर वालों को बताया। यहां उनके कजावे रखे जाएंगे। कजावे, भाई कजावे आदमी ऊंट के ऊपर जो कजावा होता है वो कहीं भी रख सकता है, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने इतनी तफसील से आलिमे मा काना व मा यकून ने करबला का पूरा नक्शा घर के बच्चे बच्चे को इतना गहराई से समझा दिया था कि अल्लाह अकबर, उनको ये भी पता था मैदान कौन सा होगा, उसका नाम कौन सा होगा, वो किस दरिया के किनारे पर होगा, ऊंट कहां बैठेंगे, कजावे कहां रखे जाएंगे, कौन कौन शहीद होगा, कौन कौन बचेगा, कौन कौन वापस आएगा, कौन कौन साथ जाएगा, कौन कैदी बनेगा, कौन शहादत पाएगा, कौन मारेगा, कौन इमाम अली मकाम पे तलवार चलाएगा। रसूलुल्लाह ने यह भी बता दिया था। आका फरमाते हैं मैं चितकबरे कुत्ते को देख रहा हूं कि वो मेरे खून में मुंह रही है। जब इमाम करबला में पहुंचे, शिमर पे नजर पड़ी तो पूछा ये कौन है, तो लोगों ने कहा ये शिमर जिल जोशन है। कहीं से ये खबर
اللہ نے مجھے پہلے بتا دیا تھا کہ حسین کا قاتل وہ ہوگا جس کے بدن پر برس کا داغ ہو، کول کا داغ ہوگا، اس کو کول. حضور نے کتنی تفصیل سے یہ ایسے ہی نہیں ہو گیا حادثہ ہو گیا. حادثے ایسے ہوتے ہیں، حادثہ ہو گیا ایسے ہی جا. ایک شخص کی میں نے کلپ سنی تو وہ کیا، وہ تو یوں جا رہے تھے اور ان کو کسی نے لوٹ کے ختم کر دیا، یزید کو خبر بھی نہیں. کیا رشتہ ہے آپ کا یزید سے؟ اہل بیت مصطفیٰ کے ساتھ اس قدر انسان ظلم کرے گا؟ اللہ کے رسول نے اتنی تفصیل سے بتایا تھا. ابن عباس کہتے ہیں کہ آپ کٹ جاؤ گے، بلکہ عبداللہ ابن عباس تو کہتے ہیں کہ ہمیں تو پتا تھا کہ وہ شہید ہوں گے، لیکن بس اسی میں ڈاؤٹ تھا، شک تھا کہ کیا یہ وہی سفر ہے یا دوسرا سفر. لیکن تفصیل بہت تھی. اگر آگے وقت رہا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کتنی تفصیل تھی. ابھی آگے بات آئے گی، اگر وقت رہا تو میں بات کروں گا کہ کتنی تفصیل تھی. ایک ایک واقعہ گھر والوں کو پتا. بلکہ اللہ کے رسول علیہ السلام امام حسین کی پیشانی چومتے، پھر سونتے، چومتے سونتے، امام حسن کو بھی چومتے سونتے، لیکن پھر حسن پاک کے ساتھ ایسا نہیں کرتے جو امام حسین کے ساتھ کرتے. پھر آپ کی گردن، آپ کے گلے پر، یہاں گلے پر چومتے. حسن کا گلا نہیں چوما. توجہ کے یہ عالم ما کان و ما یکون کے شان. حسن مجتبی کا گلا نہیں چوما. گلا چومتے تو حسین کا، حالانکہ گلے نہیں چومے جاتے بچوں کے، پیشانی، گال، سر جو بھی چومے جا، گلا چومتے تھے اللہ کے رسول علیہ السلام. ایک دن ام المومنین سیدہ ام سلمہ نے کہا چھوٹے شہزادے کا گلا چوما جاتا ہے، وجہ کیا ہے؟ تو آنکھ میں آنسو بھرائے، موتیوں کی لڑیاں جھڑنے لگی. کہا یہی گلا ہے جہاں پر حسین کو جو ہے وہ تلوار کے ذریعے سے ذبح کر دیا. میرے آقا گلا چوم. باضابطہ ایک ایک واقعہ تفصیل سے بیان. لوگ کہتے ہیں یہ ملا کہاں سے؟ میں کہتا ہوں اگر کربلا کا ہمیں کوئی راوی نہ بھی ملے تو رسول اللہ نے اہل بیت کو اتنی تفصیل کے ساتھ کربلا بتا دیا تھا، کربلا ہونے سے پہلے کربلا بتا دیا تھا. اللہ اکبر. تو عرض یہ کر رہا تھا، ابن عباس کہتے ہیں حسین اگر تیرے سر کے بال پکڑنے سے مجھے یہ لگتا کہ تم رک جاؤ گے تو میں بال پکڑتا. اللہ اکبر. اتنا منایا. پھر آپ کے چچازاد بھائی اور آپ کے بہنوئی سیدہ زینب کے شوہر عبداللہ ابن جعفر طیار، جن سے دوستی کے ماحول میں بات ہوا کرتی تھی، بچپنے سے ساتھ کھیلے کودے تھے، دوستی تھی، بہنوئی بھی تھے، چچا کے بیٹے بھی تھے اور ایک ہی گھر میں پلے بڑے تھے. انہوں نے خط لکھا، مجھے پتا چلا ہے کہ آپ مدینہ منورہ سے تو مجھ سے مل کر کے گئے، لیکن اب آپ کوفہ کا ارادہ رکھتے ہیں. میں آپ کو کہتا ہوں آپ نہ جائیں، اللہ کا واسطہ نہ جائیں اور میرے خط کا انتظار کریں، میں آ رہا ہوں. اور میں نے مدینہ منورہ کے گورنر سے آپ کی امان لکھ لی ہے، اس نے امان بھی آپ کو لکھ کر کے دے دیا. آپ واپس پلٹ کے مدینہ منورہ آئے، ہم سب آپ کی حفاظت کریں گے. حضرت محمد بن حنفیہ روک رہے ہیں، عبداللہ ابن جعفر طیار روک رہے ہیں، ابن عباس روک رہے ہیں. عبداللہ ابن زبیر کہتے ہیں میرے آقا اس وقت تو نواز رسول آپ کے سوا روئے زمین پر کوئی نہیں ہے، آپ سے افضل ہستی اور شخصیت ہم میں کوئی نہیں ہے. اگر آپ وہاں نہیں جاتے آپ یہاں اعلان کیجئے، ہم آپ کی بیعت کریں گے. مولا حسین پاک نے کہا میں نے بیعت تو آپ سے یہاں اعلان نہیں کرنا، بلکہ میں نے جانا ہے کیونکہ مجھے حکم ہے. آپ نے ایک فیصلہ کر لیا اور اس کے بعد جو اسٹینڈ لیا ہے یزید کے خلاف، سب سمجھانے والے، بتانے والے بولتے رہے، سمجھاتے رہے. امام علی مقام نے کسی کی نہیں سنی. جب زیادہ زور دیا گیا تو ایک راز کی گرہ صرف کھول دی. فرمایا کہ میرے نانا نے مجھے حکم دیا ہے، میں نے وہی کام کرنا. کیا حکم دیا؟ جب تک میں زندہ رہوں گا کسی کو نہیں بتاؤں گا، بس اس حکم پر میں نے عمل کرنا ہے. اور آپ حکومت وقت یزید کے خلاف اٹھ کر کھڑے ہوئے. کیوں؟ وہ نمازوں میں سستی کر رہا، دین کو مٹا رہا، شراب کو عام کر رہا،
बंदरों को नचा रहा, बंदरों को सोने की टोपियां पहना रहा है बैतुल माल से, लड़कों के साथ बदफेली उसका मिजाज है, गाने की महफिलें सजाता है, सोता है तो शराब के मटके होते हैं, ये सारी चीजें कर रहा था। इमाम हुसैन उसके खिलाफ उठ करके खड़े हुए। मैं अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले अब यहां एक बात कहना चाहता हूं, हम हैं हुसैनी और हमें हुसैनी होने पे शुक्र भी है और फख्र भी है, लेकिन अब यहां इतने बड़े मजमे से मैं पूछता हूं कि अगर हम हुसैनी हैं तो हमारे अंदर हुसैनियत कहां है और क्या हुसैनियत है? आप देखें, तारीख गवाह है, जिस दिन इमाम हुसैन को पता चला कि यजीद तख्त पर बैठ गया, ये इमाम अली मकाम की फिक्र पेश कर रहा हूं, जिस दिन इमाम हुसैन को पता चला यजीद तख्त पर बैठ गया, वो शाबान की 3 तारीख थी और हिजरत का 60वां साल था। इमाम को जिस दिन पता चला कि यजीद तख्त पे बैठा, इमाम अली मकाम उस रात से सोए नहीं और आप उस रात से सोए बगैर मुसलसल यजीद के खिलाफ उठ करके खड़े हुए। उसी रात आपने मदीना मुनव्वरा छोड़ा। 3 शाबान को दिन में पता चला कि यजीद बादशाह बना है, इमाम ने उसी शब 4 शाबान को मदीना मुनव्वरा छोड़ा, मक्का शरीफ आए। यानी आपकी कारकर्दगी यजीद के खिलाफ शुरू हो गई, क्योंकि आपको यजीदी किरदार ने सोने नहीं दिया। आपने सोचा अगर एक लम्हा में देरी करता हो तो अल्लाह के दीन का क्या होगा, खुदा का दीन मिटेगा, खुदा के दीन के अंदर गलत बातें खलत मलत हो जाएगी, हक व बातिल का इम्तियाज मिट जाएगा। वो शराब जिसको उम्मुल खबाइस कहा गया, यजीद सौतेली माओं के साथ बेटों का निकाह करवा रहा था। आप क्या समझ रहे हैं यजीद को? यजीद फूफियों के साथ भतीजों का निकाह करवा रहा था, खालाओं के साथ भांजों का निकाह करवा रहा था। ख्वाजा हसन निजामी ने अपनी किताब में लिखा कि उसकी पाप की नजर से उसकी सौतेली मां तक महफूज न थी। हजरत शेख अब्दुल्ला मुहद्दिस दहलवी ने लिखा कि उसने उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा को इतनी गंदी गाली दी। उन्होंने वो गाली भी लिखी, लेकिन वो गाली में जो वो इस वक्त पेश नहीं कर सकता, मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं, इतना वो पापी था। इमाम अली मकाम एक लम्हे के लिए नहीं सोए, बल्कि मुसलसल उसके खिलाफ उठ करके खड़े हुए, अल्लाह के दीन को बचाने के लिए। मदीने मुनव्वरा में इमाम अली मकाम की आमदनी कम नहीं थी, मदीने मुनव्वरा में इमाम हुसैन की राहतें कम नहीं थी, मदीने मुनव्वरा में इमाम को आराम कम नहीं था। अहले मदीना इमाम हुसैन के आगे हाथ बांध के बैठा करते थे। अहले मदीना इमाम हुसैन का ऐसा ही एहतराम करते थे जैसे उनके नाना जान का एहतराम किया जाता था। बल्कि अल्लाह अकबर, ये बाद के जूनियर सहाबा और ताबईन, इनका मकाम और मर्तबा तो अपनी जगह है। अफजलुल बशर बादल अंबिया बितहकीक सैयदना अबू बकर सिद्दीक जो है, इमाम हुसैन को अपने कंधे पर बिठा करके मदीने मुनव्वरा की गलियों में घुमाया करते थे। लोग कहते थे अबू बकर क्या कर रहे हैं, तो सिद्दीक अकबर कहते हैं जो अपने नबी को शिमले से इमाम हुसैन के तलवों की मिट्टी साफ करते थे। सफेद दाढ़ी होने के बावजूद इमाम हुसैन की जूतियां सीधी करते थे। जाबिर इब्न अब्दुल्ला इमाम हुसैन के सीने से यूं हाथ मल करके सूंघते और कहते कि तेरे सीने से रसूलुल्लाह की खुशबू आती है। इमाम अली मकाम के घर के बच्चे बच्चे का एहतराम किया जाता था। अगर इमाम मदीना नहीं छोड़ते, आराम न जाता, ऐश न जाता, आमदनी न जाती, घर न जाता। लेकिन इमाम हुसैन के सामने अल्लाह के दीन की कितनी अहमियत थी। घर छोड़ा, मदीना मुनव्वरा छोड़ा, आराम छोड़ा, राहत छोड़ी, सब छोड़ दिया और करबला के रेगजारों पर आए। अब मैं यहां सिर्फ आपसे इतना पूछना चाहता हूं, क्या यजीद आज नहीं? मेरा सवाल आपसे है, इतने बड़े मजमे से, इंदौर वालों, अपनी बहनों से, अपने भाइयों से, जो सिर्फ शरबत, खिचड़े और नारे और महफिलों के हुसैनी बने हैं, मेरी तरह जो राहत पसंद लोग हैं और वो सिर्फ नारे से हुसैनी बनना चाहते हैं, मैं उनसे एक सवाल करना चाहता हूं
توجہ کرنا، یہ میرے دل کا درد ہے، برا مت ماننا۔ اللہ اکبر، کیا آج یزید نہیں؟ یزید آج بھی ہے، یزیدی فکر آج بھی ہے۔ یہ جو لوگوں کے اوپر بم برسا رہے، یہ جو بیٹیوں کو لے کے بھاگ رہے، یہ جو لوگوں کو مرتد بنا رہے، یہ جو محلے میں شراب بیچ رہے، یہ جو گانجا چرس کے دھندے کر رہے، یہ جو موت فروخت کر رہے، یہ جو محلوں میں ایم ڈی کے دھندے کر رہے، یہ جو اللہ اکبر نشہ آور ادویات مسلم محلوں میں فروخت کر کے لوگوں کو نشے کا عادی بنا رہے، یہ جو سیریلوں کے اندر دین کے خلاف بغاوت کرنے پہ اکسا رہے، یہ جو بھاگنے کے طریقے بتا رہے، یہ جو زنا کے اڈے کھول کے بیٹھے، کیا یہ یزیدی فکر نہیں؟ کیا یہ یزیدی فکر نہیں؟ یزیدی فکر آج بھی زندہ، گویا کہ شراب کے دور آج بھی چل رہے۔ اب ذرا دھیان سے سننا، شراب کے دور آج بھی چل رہے، جوا کے اڈے آج بھی ہے، عورتوں پر زنا آج بھی ہو رہا ہے، عورتوں کی عصمتیں تار تار آج بھی ہو رہی ہے۔ ہاں ہاں، لاجوں میں بکنے والی بچیاں پھر حسین کو آواز دے رہی ہے۔ شراب کے چلتے ہوئے دور، نشے کے اندر گلی کے نالیوں کے کنارے پڑے ہوئے وجود آج بھی تڑپ تڑپ کر حسین کو پکار رہے ہیں، آج بھی ظلم زیادتی حسین کو آواز دے رہی ہے۔ لیکن افسوس، آج یزید تو ہے، آج فکر یزید تو ہے، لیکن حسین کو آواز دی جا رہی ہے، مگر قافلہ حجاز میں آج حسین کوئی نظر نہیں آ رہا ہے۔ ہاں ہاں، ہمیں نرم نرم گدے اتنے عزیز ہو گئے، ہمیں اپنا آرام اتنا عزیز ہو گیا، ہمیں اپنا مال اتنا عزیز ہو گیا کہ ہم حسینی کہلا کر یزیدی کردار پہ چل پڑے ہیں۔ اگر واقعی سچے حسینی ہوتے ہیں تو جو بچیاں مرتد ہو کر اوروں کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بھاگ رہی ہے، مسلمان تڑپ جاتا، مسلمان بے چین ہو جاتا، مسلمان بے قرار ہو جاتا، اور ان بچیوں کا ایمان بچانے کے لیے، ان کا عقیدہ بچانے کے لیے ایڑی سے چوٹی تک کا زور لگا دیتا۔ حسین ہمارے عقیدے میں زندہ ہے، لیکن آج قافلہ حجاز میں ہمیں کوئی حسین کا پرتو نظر نہیں آ رہا ہے۔ ہاں ہاں، امام علی مقام شراب کا دور دیکھ کر تڑپ گئے تھے، گھر چھوڑ دیا تھا۔ آج ہم سے نرم گدے نماز کے لیے نہیں چھوٹتے۔ کون سے حسینی ہو، کیسے حسینی ہو، کس طرح امام حسین کا نام لیتے ہو؟ اے میری قوم کے جوانوں، جوان کسی قوم کا سرمایہ ہوتا ہے۔ اگر تم چاہو تو مرتد ہونے والی بچیوں کو پھر سے اسلام کے دامن میں داخل کر سکتے ہو، وہ تڑپ تو پیدا کرو۔ اللہ اکبر، اگر تم چاہو تو شراب پر آج بھی پابندی لگا سکتے ہو، تم چاہو تو نشے کا خاتمہ آج بھی کر سکتے ہو، اگر تم چاہو تو جوے کو اپنے سماج سے نکال کر باہر پھینک سکتے ہو، اگر تم چاہو تو زنا کا خاتمہ کر سکتے ہو، لیکن ایسا ہوگا نہیں، اس لیے کہ تم خود جب اس پاپ میں مبتلا ہو، جب تم خود ان جرائم میں مبتلا ہو، تو تم کس طریقے سے اس کا خاتمہ کر سکتے ہو؟ بڑی معذرت کے ساتھ حسینی کہلانے والے میرے جوان، بتا، جب کوئی خوبصورت لڑکی تیرے قریب سے گزرتی ہے تو تو پاپ کی نظر ڈالتا ہے کہ نہیں ڈالتا؟ تیرے موبائل کی گندگی کتنی ہے مجھے بتا۔ جس نے اپنے موبائل کے اندر اتنی گندگی بھر رکھی ہو کہ اپنی بیوی سے، اپنی ماں سے، اپنی بہن سے، حتیٰ کہ اپنے بچوں سے بھی مشکل پاسورڈ ڈال کر کے اس کو موبائل کی گندگی چھپانی پڑتی ہے۔ میں تو عشق و محبت کا غلام ہوں، ہم عشق کے بندے ہیں۔ ہمارے بارے میں کوئی کچھ بھی کہے، لیکن میں عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ اپنے موبائل کا مشکل پاسورڈ کی بنیاد پر بیوی، بچے، بھائی سے اس کی گندگی کو چھپا سکتے ہو، لیکن میرے حسین سے، ان کی نگاہوں سے نہیں چھپا سکتے۔ جس کی نگاہوں سے یزید کا کردار نہ چھپا، یزید ملک شام میں رہتا تھا، حسین پاک مدینہ منورہ میں رہتے تھے، جو مدینے میں رہ کر یزید کے کردار کا اندازہ کر سکتا ہو، وہ کربلا میں رہ کر، آج تو طاقت پوری جوبنوں پر ہے ان کی، وہ کربلا میں رہ کر اندور والوں کا، ہند والوں کا، دنیا والوں کا کردار، کیریکٹر نہیں دیکھ سکتے۔ شمر کے تیر امام حسین کے جسم پہ لگ رہے تھے، اور تم اور ہم حسینیوں کے تیر امام حسین کے دل
دل کو چھلنی چھلنی کر رہے ہیں. جب مسجدوں کی چٹائیوں پر غبار پڑتا ہوگا اور جمعہ کی 2 رکعت کے علاوہ مسلمان نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں نہیں آتا ہوگا, اس وقت میرے امام کے دل پر کیا گزرتی ہوگی. جب کوئی جوان اپنے آپ کو حسینی کہلا کر کسی عورت پہ پاپ کی نظر ڈال, سوچو تو صحیح, یزیدی بن رہے ہو, کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے قیامت میں؟ اگر تمہارے دل میں زنا سے اور بدکاری سے محبت ہے تو بھول جاؤ قیامت میں امام حسین کے ساتھ کھڑے ہونا. یزید کے ساتھ کھڑے ہوں گے, شداد فرعون کے ساتھ کھڑے. اگر نماز پڑھنے کے لیے آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے, نمرود یزید کے ساتھ